مايتل مي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. میں سب سے پہلے شیخ صاحب قبلہ مدد ضلع نورانی کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے مجھے اس محفل میں دعوت دے کر کے اس نورانی باورکت محفل میں دعوت دے کر کے مجھے شرف بخشا کہ میں آ کر کے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نعت شریف سناؤں. سب مل کر کے درود پاک پڑھیے. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم عليك يا حبيب الله نبی کی نعت کی محفل سجانا ہم نہ چھوڑیں گے. نبی کی نعت کی محفل سجانا ہم نہ چھوڑیں گے. یہ نعرہ یا رسول اللہ یہ نعرہ یا رسول اللہ یہ نعرہ یا رسول اللہ بولو مرحبا نگرا کر بولو
رب گئے امت مقبول رب گئے مومنوں رب ادب ہے آمد محبوب رب گئے جائے عالم نبی کا جھنڈا بولو اونچ میں اونچا نبی کا جھنڈا عظمت والا نبی کا جھنڈا رفعت والا نبی کا جھنڈا پیارا پیارا نبی کا جھنڈا ہر ہر میں رہو مکینوں مکان تمہارے لیے چن چن تمہارے لیے بنی تو جگہ تمہارے لیے زمین میں زمان تمہارے لیے بر میں جگہ تمہارے لیے ہماری آقا تمہارے لیے وہ تیری بالا تمہارے لیے تمہاری چمک تمہاری رمک تمہاری جھلک تمہاری مہک زمین و فلک زمان کو زمک میں سکھانی چاہ تمہارے لیے سینا بھی چمل چمل میں سمر سمر میں خبر خبر میں بلند سدائے ملن سے اس ملن لیے اپنو ابا تمہارے لیے صحابے کرم روانہ کیے کہ آپ نے امن زمانہ دیے جو رکھتی تھی غم وہ چاہ کے سنگے کہ تیرے بدا تمہارے لیے کلیموں نے جو نعمت کو سبھی کوئی بھی کہے گی خبر کی رہے گی جو رم سے کھولی عدل کی نگاہ عدل کی نگاہ تمہارے لیے سارے سے چاند تیرے دیا چھپے ہوئے گھر کو تیرے دیا گئی ہوئے دن کو اجر کیا آگے تاب و تابا تمہارے لیے یا رسول اللہ السلام علیکم.